بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہیں؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ٹھاک اور خیر خیریت سے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شاد رکھے، آباد رکھے۔ تو آج کی ہم جو ریسیپی بنا رہے ہیں وہ ہے بہت ہی اسپیشل قسم کی ریسیپی۔ آج ہم دیسی سبزی بنا رہے ہیں، بہت ہی زبردست۔